अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एक से ज्यादा खबरें हैं। सबसे पहले आपको ये बताएंगे कि जस्टिस मुनीब अख्तर ने हुकूमत के खिलाफ कौन सी ऑब्जर्वेशंस दी हैं और पार्लियामेंट को सुप्रीम कोर्ट के जो मामलात हैं उनमें दखल अंदाजी न करने का कहा है और काफी अहम उनकी जानिब से ऑब्जर्वेशन सामने आई हैं। आपको मालूम है आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक बड़ा ही अहम तरीन फैसला आया है और ये फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट के खिलाफ, जिसमें अब अदालत ने इस नए कानून को जो कि हुकूमत ने हाल ही में बनाया था उसको आइन से मनाफी करार देते हुए आप कह सकते हैं कि कलअदम करार दे दिया, स्ट्रक डाउन कर दिया है। और अदालत ने यह भी कहा है कि पार्लियामेंट ने जो इन्हें आप कह सकते हैं कि तजावुज किया है सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात में। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का जो ऑर्डर है जो कि जस्टिस इजाजुल हसन ने तहरीर किया है उस पर हम आपको गुज़िश्ता वीडियो में तफसील से बता चुके हैं कि कौन कौन सी अहम ऑब्जर्वेशंस उस मेन ऑर्डर में दी। जो फैसला आया था ये फैसला मुतफिका था, यानी तीनों जजेस ने एक फैसला उस पर इत्तेफाक किया। ताहम जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से इसमें अपना एक इजाफी नोट तहरीर किया गया है और उस नोट के अंदर अब जस्टिस मुनीब अख्तर ये कह रहे हैं कि अपील और नजरसानी मुतरादिफ नहीं है बल्कि एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं और पार्लिमान का कानून साजी और सुप्रीम कोर्ट के रूल्स बनाने का जो इख्तियारात हैं वो भी बराबर है। जिस तरह पार्लिमान को कानून साजी का इख्तियार हासिल है, इसी तरह सुप्रीम कोर्ट को अपने रूल्स बनाने का इख्तियार है। उन्होंने ये कहा है कि सादा कानून साजी से सुप्रीम कोर्ट रूल्स को गैर मौसर नहीं किया जा सकता। ये बड़ी अहम ऑब्जर्वेशन है। वो ये कह रहे हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स हैं ऑब्वियसली वो डिराइव करते हैं अपनी पावर कॉन्स्टिट्यूशन से और जो पार्लियामेंट है वो सादा कानून साजी के जरिए जो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स हैं उनको आप कह सकते हैं गैर मौसर नहीं कर सकता। और यही वजह है कि सुप्रीम कोर्ट बार बार इस बात पर इसरार कर रही है कि आईनी तरमीम के बगैर ये ना कानून बन सकता था और ना ही जो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स हैं उनको तब्दील किया जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो रूल्स हैं और जो हुकूमती कानून है ये भी एक दूसरे से काफी मुताबिकत इस वजह से रखते हैं या आप कह सकते हैं कि लाजिम व मलजूम है, क्योंकि जो दरअसल कानून दो बनाए गए। एक कानून था सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 जिसको सुप्रीम कोर्ट के ही 8 रुकनी लार्जर बेंच ने अबूरी तौर पर यानी एक हुक्म इम्तना के जरिए उस पर अमल दरामद रोक रखा है और उसके साथ ही अचानक से एक नया कानून बना दिया गया सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023। और दोनों में एक चीज बड़ी कॉमन है कि 184(3) के तमाम मामलात जो हैं, जो केसेस हैं जिनमें नजरसानी का एक रेमेडी मौजूद है, दी गई है और साल से वो चल रही है, उसके अंदर अब इस हुकूमत ने जो कानून बनाए इन दोनों कवानीन में जो 184(3) के मुकदमात हैं उनके फैसलों के खिलाफ अपील का हक दिया। ताहम ये जो कानून जिसको आज खत्म किया है या कलअदम करार दिया है सुप्रीम कोर्ट ने, इस पर जो 184(3) के मामलात हैं उनमें नजरसानी दरख्वास्ती होगी मगर वो अपील के तर्ज पर होगी। ये एक इसमें तब्दीली थी और इसके साथ साथ इसमें लार्जर बेंच की एक बात थी कि लार्जर बेंच मरकजी के सुनने वाले बेंच से बड़ा बेंच मुकदमे की समाअत करेगा और 60 रोज का वक्त था। अब जस्टिस मुनीब अख्तर यहाँ पर ये कह रहे हैं कि क्या कानून साजों की तरफ से हिदायत की जा सकती है कि नजरसानी को अपील जैसा समझा जाए। वो ये कहते हैं कि असूल है अदालत और अदालत में पहले जो तय हो चुका मामला है वो दोबारा से नहीं उठाया जा सकता। नजरसानी का दायरा इख्तियार इसी असूल के साथ जुड़ा है, यानी एक जो असूल है या एक मामला है उसको सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी डिसाइड कर चुकी है, उसको दोबारा से वो कैसे टेक अप कर सकती है इस बात पर एम्फसाइज कर रहे हैं। और फिर वो ये कह रहे हैं कि एक्ट के बाद यानी सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 के बाद 184(3) के मुकदमात में कभी भी फुल कोर्ट नहीं बन सकेगा। और वो ये कह रहे हैं कि अहम मुकदमात में फुल कोर्ट की तश्कील ना होना सुप्रीम कोर्ट की इंतहाई अहम जो सुप्रीम कोर्ट का असूल है उसको ये खत्म करता है। अब यहाँ पर जो फुल कोर्ट की बात है ये चीफ जो जस्टिस मुनीब अख्तर हैं वो इशारा दे रहे हैं हुकूमती लीगल टीम को की तरफ कर रहे हैं कि हुकूमती लीगल टीम बार बार इसी मुकदमे में भी और इसके अलावा दीगर मुकदमात हो, चाहे वो इंतखाबात का केस हो या दीगर मुकदमात, उनमें बार बार इसरार करती रही। इवन दो अभी जो मुकदमा जेर समात है मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ उसमें भी फुल कोर्ट की तश्कील का वो मुतालबा करते रहे और वो ये भी भूल रहे हैं कि जिस
ملٹری جس فل کوڈ کا مطالبہ جس درخواست پر وہ کر رہے ہیں وہ بھی 184(3) کی ہے، اور یہاں پر رائٹلی سو جسٹس منیب اختر کی جانب سے جو آبزرویشن دی گئی ہے وہ بڑی ہی درست ہے۔ انہوں نے یہاں پر کہا ہے کہ چیف جسٹس کا بینچ کی تشکیل کا اختیار جو ہے وہ انصاف کی فراہمی کے لیے اہم ہے، یعنی چیف جسٹس کے پاس جو اختیار موجود ہے، جس کا اختیار ان کو نہ صرف سپریم کورٹ کے رولز بلکہ اب سپریم کورٹ کا اپنا ایک 5 رکنی لارجر بینچ کا فیصلہ دیتا ہے، جس میں ان کو ماسٹر آف روسٹر ڈکلیئر کیا گیا ہے۔ اور پھر یہ کہا گیا ہے جسٹس منیب کی جانب سے کہ ایکٹ کے سیکشن 2 اور 3 آرٹیکل 188 میں دیے گئے عدالتی اختیار سے متصادم ہے۔ 188 جو آرٹیکل ہے وہ نظر ثانی سے متعلق ہے، آئین میں جو دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آج سپریم کورٹ میں ایک اور اہم معاملہ بھی زیر سماعت آیا۔ بیرسٹر علی ظفر جو کہ وکیل ہیں عمران خان صاحب کے، ان کے خلاف ایک پرانا کیس وہ اچانک سے سامنے آیا منظر عام پر۔ جسٹس یحییٰ آفریدی نے اپنے ہی چیمبر میں کرنل ریٹائرڈ انعام الرحیم جو کہ ایک وکیل بھی ہیں، ان کی درخواست پر انہوں نے سماعت کی۔ دراصل یہ سماعت آپ کہہ سکتے ہیں، نہیں بھی کہہ سکتے، کیونکہ یہ ڈسپلنری کمیٹی کے ہیڈ ہیں جو جسٹس یحییٰ آفریدی ہیں، اور یہ ڈسپلنری کمیٹی کا معاملہ ہے جس پر انہوں نے اپنے چیمبر میں آج سماعت کی ہے۔ اور یہ دراصل مقدمہ ہے ان کی لائسنس منسوخی اور ان کے خلاف فوجداری کارروائی انیشیٹ کرنے کا، اور انہوں نے ایک درخواست دائر کی ہے کرنل ریٹائرڈ انعام الرحیم نے۔ عدالت نے اب جو کرنل انعام الرحیم ہے، انہوں نے آج جسٹس یحییٰ آفریدی کو بتایا کہ لاہور ہائی کورٹ بار کی طرف سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی بطور چیف جسٹس بلوچستان تعیناتی سپریم کورٹ میں چیلنج کی تھی بیرسٹر علی ظفر نے، اور انہوں نے جو اہم بات ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو وکیل ہے علی ظفر صاحب، انہوں نے جب اس لاہور ہائی کورٹ بار کی جانب سے اس کو چیلنج کیا اس وقت وہ بار کے نامزد وکیل نہیں تھے، یعنی بار نے ان کو نامزد نہیں کیا تھا، وہ از خود جج صاحب کے خلاف کیس لڑ کر سنگین انہوں نے پیشہ ورانہ بددیانتی کی ہے، یہ کہنا ہے کرنل ریٹائرڈ انعام الرحیم کا۔ جس پر جسٹس یحییٰ آفریدی نے ان سے پوچھا کہ آپ متاثرہ فریق کیسے ہو گئے اس مقدمے میں، تو ان کو آگے سے وکیل صاحب نے بتایا کہ کوئی بھی وکیل وکالتی بددیانتی کے خلاف جو عدالت ہے اس سے رجوع کر سکتا ہے۔ تاہم اب عدالت نے کرنل ریٹائرڈ انعام الرحیم جو کہ درخواست گزار ہے ان سے، اور بیرسٹر علی ظفر جو کہ رسپونڈنٹ ہے، ان دونوں سے ریکارڈ فراہم کرنے کا کہا ہے۔ ان کو کہا ہے کہ آئندہ سماعت پر وہ ریکارڈ اپنے ہمراہ لے کر آئیں اس کیس سے متعلق، اور اب سماعت غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ اب آئندہ ہفتے سپریم کورٹ میں بہت کچھ ہو سکتا ہے، بڑے اہم مقدمات ہیں جو سماعت کے لیے بھی مقرر کر دیے گئے ہیں، اور کچھ توقع کی جا رہی ہے کہ بڑے فیصلے مزید بھی آ سکتے ہیں آئندہ ہفتے میں، جس کا آغاز غالباً منگل سے ہوگا۔ پیر کے روز بھی 14 اگست کے باعث عام تعطیل ہوگی۔ ایک مقدمہ عمران خان صاحب کا جو کہ اب غالباً غیر مؤثر ہو چکا ہے، NA 131 میں دوبارہ گنتی کے خلاف پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کی درخواست ہے، اس پر اب 16 اگست کو سماعت ہوگی۔ چیف جسٹس اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی پر مشتمل 2 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ نوٹسز فریقین کو جاری کر دیے گئے ہیں۔ دراصل یہ معاملہ ہے 2018 کے انتخابات کا، جب NA 131 میں دوبارہ گنتی کا فیصلہ ایک عدالت نے کیا، ہائی کورٹ نے، اور وہ درخواست کی خواجہ سعد رفیق کی، جس کو سپریم کورٹ میں پھر عمران خان صاحب نے چیلنج کیا۔ وہ مقدمہ پہلے نہیں لگا، اب جب اسمبلی کی مدت ختم ہو چکی ہے، چیف جسٹس نے اس کو مقدمے کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے۔ ایک انتہائی اہم مقدمہ چودھری پرویز الہی کی ضمانت کا مقدمہ اب مقرر کیا گیا ہے، اور حیران کن طور پر جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کے سامنے ان کے اس مقدمے کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے، جس میں جسٹس جمال خان مندوخیل اور جسٹس شاہد وحید بھی شامل ہیں، اور نوٹسز اس مقدمے میں بھی ہو چکے ہیں تمام فریقین کو۔ اور یہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف چودھری پرویز الہی نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا تھا، مگر یہاں پر اب بہت سے لوگ تنقید کر رہے ہیں جسٹس اعجاز الاحسن کے اس بینچ میں شامل ہونے پر، کیونکہ جو جسٹس اعجاز الاحسن ہیں اور چودھری پرویز الہی ہیں، آپ کو یاد ہوگا غلام محمود ڈوگر کیس میں چودھری پرویز الہی کی ایک آڈیو سامنے آئی تھی، جس میں نہ صرف جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی، صدر سپریم کورٹ بار عابد زبیری، بلکہ جسٹس اعجاز الاحسن کا بھی تذکرہ تھا، اور وہ یہ چاہتے تھے کہ وہ مقدمہ جو غلام محمود ڈوگر کے ٹرانسفر کا مقدمہ تھا، جس سے پھر عام انتخابات یا پنجاب میں انتخابات کے کیس نے جنم لیا تھا، اس آڈیو کے اندر چودھری پرویز الہی نے
غالباً جسٹس اعجاز الحسن کا بھی ذکر کیا تھا. تو اب اس موقع پر جسٹس اعجاز الحسن کے سامنے ان کا مقدمہ لگانا، بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ بیک فائر کرے گا اور چیف جسٹس کو ایک بینچ جو ہے ایک مرتبہ پھر ریکنسٹیٹیوٹ کرنا پڑ سکتا ہے. بہرحال جیسا کہ چیف جسٹس کہہ چکے ہیں، بینچ کی تشکیل کا اختیار سولی چیف جسٹس کا ہے، وہ ماسٹر آف دا روسٹر ہیں. دیکھتے ہیں وہ اس پر کیا کرتے ہیں. آپ سے اگلی ویڈیو ملاقات کریں گے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.